پاکستانی بقا کے لیے ہم یہی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو سلامت رکھے اور ہم سب کو پیار محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسی میں اس پاکستان کی بھی بقا ہے اور ہم سب کی بقا ہے. ٹی وی چینل بقا کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں معاشرے سے اور وہ آ گئے ہیں اور وہ اپنی بقا کے ساتھ ساتھ اس ملک کی بقا کو بھی ضرور رکھیں گے اس ملک کی بقا کو.